मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। वाजिबुल एहतराम रईस महफ़िल रफ़ीक राज साहब, डॉक्टर रुखसाना जबीन साहिबा, मेज़बान डॉक्टर यासिर खान साहिब, निगहत प्रोफेसर निगहत साहिबा, बशीर चराग साहब, सफ़े सामीन में हमारे दरख्शान सितारे और ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उड़ के खुशबुएं फूलों का थाल फेंक दिया, कमाल रख दिया मैंने जमाल फेंक दिया। मदाफ़त जहां महंगी पड़ी वहां मैंने बढ़ा के हाथ मोहब्बत का जाल फेंक दिया। इससे हमें इस बात का एहसास होता है कि डॉक्टर हनीफ तरीन मरहूम की काविशें और ख्यालात क्या थे। इसमें कोई हर्ज और कोई ये बात बेजा नहीं है कि डॉक्टर हनीफ तरीन साहब नए अहद की तख्लीकियत का सदाबहार दिल अफरोज सखनवर थे। मुझे ये कहने में ना कोई हिचकिचाहट है, बल्कि मैं ये अपने लिए एजाज समझता हूँ। अगर सामीन मेरी बात सुने तो बात कर सकते हैं, क्योंकि ये इज़हारी ख्याल है। डॉक्टर हनीफ तरीन साहब मैं रहमतुल्लाहि अलैह कहूँगा, क्योंकि जो करीबी मरासिम उनके साथ चंद सालों के दौरान रहे, वो इस हवाले से कि इदारे तामीर इरशाद में मेरे मुदीर आला के साथ आकाश अमीन साहब के साथ उनके ताल्लुकात थे। उस वजह से वो बराह रास्त बगैर किसी हिचकिचाहट के इदारा में तशरीफ फरमा होते थे। लेकिन माहिरी नफ्सियात होने की वो जल के उसमें उस वक्त भी दिखाई दे रही थी, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने नफ्सियात के मरीजों का इलाज किया होता था और जिस अंदाज में उनका वो तर्ज तकल्लुम और उनका उठना बैठना, उनके अक़वाल ज़रीन, वो बराबर इंसान के नफ्सियात पर मुरतब होते थे। उसके असरात इंसान के जिस्मानी और रूहानी मदाफ़त को असरअंदाज करता था। मैं ये आपको कहूं कि डॉक्टर हनीफ तरीन की ये सिफत रही है कि 1 दिसंबर को उनका किसान एक्ट पर मजमून आया। तामीर इरशाद में यही मजमून उनके इंतकाल के दिन ही छप गया। किसान एक्ट पर उन्होंने मजमून लिखा था, 1 दिसंबर को उन्होंने मेल किया, लेकिन 3 दिसंबर उनका इंतकाल हुआ और 3 दिसंबर ही वो मजमून भी छप चुका था। इससे ये साफ जाहिर होता है कि बिस्तरी मर्ग पर भी वो अपने कलम को हाथ में थामे रखे थे। डॉक्टर हनीफ तरीन अगर इस वक्त वो मौजूद होते तो डाइस यहां होता, तो ये माइक अपनी जगह नहीं रहती थी, क्योंकि ऐसा जोश और वलवला होता था, वो कभी यहां और कभी यहां। तो बिल्कुल जो सामीन होते थे उनकी हर एक तवज्जो उनकी तरफ मरकूज रहती थी। जैसे मैं कहूं कि एक डॉक्टर, एक मुआलिज होने के बाद, अदब की दुनिया में आने के बाद उनका वलवला और जोश ऐसा था
کہ وہ جیسا دیوانہ سا لگ رہا ہے تھا کہ ان پر اتنا اس ادب کا، شاعری کا اس طرح اثر ہوا تھا، بات کرتے تھے تو شاعری میں ہی کرتے تھے، کوئی راہ دکھاتے تو شاعری میں ہی دکھاتے تھے. اور ہمیں یہ اعزاز رہا ہے کہ میرے ہاتھ میں انہوں نے تھمائے ہیں. ابابیلیں نہیں آئی، میں زلزلال کو لفظوں میں اتر دیکھا، دلت کویتا جاگ اٹھی، دا تھریٹ آف ٹیررزم. اور ان میں ایک خاص صفت تھی کہ کئی زبانوں پر ان کو خاص دسترس حاصل تھی، عربی، اردو، ہندی اور کشمیری پر بھی. کشمیری اگرچہ جب وہ کرتے تھے تو اس وقت ان کے لہجے میں تھوڑا وہ بدلی سی محسوس ہو رہی تھی، لیکن زبان دان تھے، زبان کا استعمال کرتے تھے. کشمیر کے ساتھ ان کا والیانہ محبت تھا، کیونکہ انہوں نے ہمارے پاس ایسے تذکرے کیے ہیں اور ایسی چاہت رکھتے تھے جس چیز کے لیے ہم محوی جدوجہد ہے اس کی ان کی تمنا تھی. حالانکہ ہندوستان میں رہنے کے باوجود بھی ان کی جدوجہد ہماری جدوجہد کے ساتھ ان کی خاص شگف تھا، ان کا خاص وہ محبت تھی. یہاں پر چونکہ ایسی شخصیات بیٹھے ہیں، مجمع بالکل کم ہے، لیکن اس کم مجمع میں ایسی شخصیات ہیں جو ایک اپنی اپنی جگہ پر ایک انجمن ہے. اور ان کے تعلقات جو تھے رئیس جامعہ کے ساتھ، پروفیسر طلعت احمد کے ساتھ ان کے قریبی تعلقات تھے، کیونکہ میرے سامنے انہوں نے کئی بار وائس چانسلر صاحب سے بات کی تو جیسے لگ رہا تھا کہ یہ اتنی قریبی دوست ہیں، بالکل جیسے ہم کشمیری میں حتز کیز وغیرہ کرتے ہیں تو آدابوں اور القاب کا استعمال کرتے ہیں، وہ مراسم اتنے قریب تھے کہ بالکل دوستانہ تعلقات میں وہ بات کرتے تھے. اور حنیف ترین صاحب کی ایک خصوصیت تھی، جب بھی وہ کسی وقت پر دفتر میں حاضر ہوتے ہیں، کیونکہ تمہید اتنی ہی بیان کرنی چاہیے جتنا انسان نے دیکھا ہوگا. میں نے یہ دیکھا کہ جب وہ آتے تھے تو نماز کا وقت اللہ اکبر، اور یہ بھی کسی وقت وہاں سے ہی آفر کرتے تھے کہ امامت کا فریضہ میں ہی انجام دوں گا. اور اس کا اثر ان کو شاید اس پاک سرزمین میں رہا ہوگا جہاں انہوں نے کئی دہائیاں گزاری ہوئی تھی. اور بہت کچھ ہے ہمارے پاس، لیکن وقت کی تنگ دامنی کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایسے شخصیات بیٹھے ہوئے ہیں. میں صفحہ سامعین میں ڈاکٹر کوثر جی صاحبہ، ڈاکٹر مشتاق حیدر صاحب، ہم سے عمر میں چھوٹے لیکن میرے استاد راشد مقبول صاحب، ڈاکٹر اعجاز صاحب، اور ادب کے بالکل درخشان ستارے پرویز مانو صاحب یا اشرف عادل صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور ان سبھی سامعین کے سامنے، کیونکہ ایوان صدر نشین جو ہیں، ہاں یہاں پر ندائے کشمیر کے چیف ایڈیٹر صاحب بھی ہیں، معراج صاحب، تو یہ سبھی جو ہے ان کے سامنے جو میں نے بات کہی تو میں نے کہا کہ آپ گمان ہی نہ، کیونکہ یہ ماسک جو آئی ہے ہمارے پاس ابھی جلوہ افروز ہوئے جناب ڈاکٹر ستیش ومل صاحب، اگر میں ان کا نام نہیں لیتا تو شاید میرے دل میں وہ دھڑکن تیز ہو جاتی کہ آج کل ہارٹ اٹیک کا زیادہ اثر ہے، تو شاید اس سے تو میں بچ گیا. والسلام. اس برقع پوشی نے بھی ہمیں اب کہیں کا نہیں رکھا.